अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो है वो यहाँ पर पहुँचे हैं, इनसे बात करते हैं। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। आगे चलते हैं, मीडिया टॉक बाद में करेगा। अच्छा, आप देख सकते हैं अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो है वो भी यहाँ इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुँचे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPAs अहदेदार यहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया हुआ है और अभी अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से बात करते हैं। अगर आप देखें जी, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हैं वो इस टाइम यहाँ पहुँचे हैं और वज़ीर आला सुहेल अफरीदी से वो मिल रहे हैं। वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने कल अडयाला के बाहर धरना दिया था और इस टाइम वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देकर बैठे हुए हैं। तो ये इस टाइम सूरत हाल है जी सुप्रीम कोर्ट के बाहर की। अल्लामा राजा नासिर अब्बास जो हैं वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं, तो इनसे अभी बात करेंगे, इनसे पूछेंगे कि वो क्या कहते हैं। सर कब बनाइए जी, अब देखें अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हैं वो भी यहाँ इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुँच चुके हैं। उनके साथ वज़ीर आला सुहेल अफरीदी कल अडयाला के बाहर धरना जारी रखा और इस टाइम सुबह से सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो है वो धरना दिए बैठे हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। तो अभी हम अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब से बात करेंगे, पूछेंगे कि वो क्या कहते हैं इमरान खान की सेहत के हवाले से और इस धरने के हवाले से। कि कल से लेके अभी तक वज़ीर आला ने धरना दिया, पहले अडयाला अभी सुप्रीम कोर्ट के बाहर, और मुतालबा ये है कि इमरान खान के जो ज़ाती मालज हैं उनकी मुलाकात हो, क्योंकि सेहत के हवाले से काफ़ी खदशात है। तो आप बताएं, जो ये खबर सामने आई इमरान खान को अडयाला जेल से पिम्स अस्पताल मुंतकिल करने की इलाज की गर्ज से, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुल्म की जो डेफिनेशन है ना वो ये है कि हकदार को उसका हक ना देना, ये जुल्म होता है, हकदार को उसका हक ना देना। तो इस वक्त ये जो सिस्टम पर मुसल्लत है इसकी असास और बुनियाद जुल्म है। इन्होंने अवाम के हक पर डाका डाला। अवाम ने जिन्हें इलेक्ट किया था, जिनको पार्लियामेंट में और हुकूमत में होना चाहिए था, ये उनका हक था, ये छीन लिया गया और जालिम लोग हमारे ऊपर मुसल्लत हो गए। नतीजतन लाकानूनियत भी जुल्म है, कानून पर अमल ना करना भी नतीजतन लोगों का हक पामाल होता है, ये भी जुल्म है। जो जालिम होता है वो नाअहल होता है। कोई जालिम अहल नहीं हो सकता उस काम के लिए जो सौंपा गया है। नाअहल लोग हम पर मुसल्लत हैं। इमरान खान साहब पाकिस्तान के मोर देन 90% अवाम के लीडर हैं, रहबर हैं, उनके दिलों में बसते हैं, एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं। कई हवालों से उनके हुकूक हैं। नंबर 1 वो कैदी हैं, कैदियों के भी हुकूक होते हैं, उनकी फैमिली को मिलने देना चाहिए। उनके CM साहब हैं एक सूबे के, उनको मिलने देना चाहिए। ये इनका हक है, हक पामाल हो रहा है। और ये फेडरेशन पर भी हमला है कि एक सूबे का CM जेल के बाहर बैठे आगे, रात तक देर तक बैठा रहे, फिर इधर आके बैठे। ये फेडरेशन पर हमला है। फेडरेशन की तबाही और बर्बादी कर रही है लोग, खिलाफ आइन, खिलाफ कानून है सारे का सारा। इमरान खान साहब बीमार हुए हैं। पाकिस्तान के 90% से ज्यादा लोग परेशान हैं, उनके कंसर्न्स हैं इमरान खान के बारे में। दुनिया के अंदर जो लोग बैठे उनके कंसर्न्स हैं। वो खाली दुनिया में एक पॉपुलर शख्सियत है और शनाख्ताशुदा शख्सियत है, हीरो है पाकिस्तान का। वो उम्मीद है पाकिस्तान की, वो पाकिस्तान का एसेट है। हमारे लोग समझते हैं कि हमारा जनाब वाला जहाज एसेट है, एटम बम एसेट है। वो एसेट है पाकिस्तान का। मुल्कों के पास एटम बम थे, टूट गए, वो तबाह बर्बाद हो गए। वो इस मुल्क को बाकी रखना, जोड़ के रखना सारे फेडरेशन को, सूबों को इमरान खान है। नेशन बिल्डिंग का काम वो कर सकता है, ये तो कौम तोड़ने वाले लोग हैं। लिहाजा उन लोगों के कंसर्न्स हैं, बेचैनी है, परेशानी है, इज़्तिराब है। और ये जो कुछ भी इन्होंने किया है ये गलत किया है।
اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ بعض لوگ جو ایسے ہوتے ہیں ذہنی مریض ہو جاتے ہیں, کسی کو اذیت دے کر تکلیف دے کر انہیں لذت ملتی ہے. یہ اس طرح کے قوم کو تکلیف دینا, عوام کو تکلیف دینا, ہر کسی کو اذیت دینا, اور اس سے ان کو سکون ملتا ہے. یہ ان کو تو پاگل خانے میں ہونا چاہیے تھا. یہ کہاں بیٹھے ہوئے ہمارے پر مسلط ہوئے ہیں؟ آپ خود بتائیں نا کہ کیا عوام کو تکلیف نہیں ہو رہی ہے, کسانوں کو تکلیف نہیں ہو رہی ہے, مہنگائی سے تکلیف نہیں ہو رہی ہے, نامنی سے تکلیف نہیں ہو رہی ہے, سیاسی بحران معاشی بحران سے تکلیف نہیں ہو رہی ہے. لوگوں کو اذیت میں رکھا ہوا انہوں نے, اور ان کو پرواہ نہیں ہے, پرواہ نہیں ہے. اور چونکہ ان کی جڑیں عوام میں نہیں ہیں, عوام سے ڈرتے ہیں. کہاں سے لیگلائز اپنے آپ کرتے ہیں, پاور کہاں سے لیتے ہیں؟ باہر جاتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں وہاں جا کر. درست کہا تھا انہوں نے, بیگرز آر ناٹ چوزر. واقعاً بیگر ہے یہ. اور یہ جہاں بھی جا رہے ہیں اب تو ان کے گلے میں پٹا ہے غلامی کا, گلے میں ان کا. غزہ بھی پہنچ گئے ہیں. غزہ کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے مدد کے لیے پکارتے تھے. اس وقت کہاں تھے یہ کہ ہماری نسل کشی؟ عورتیں پکارتی تھیں, یتیم پکارتے تھے. اس وقت تو ان کی آنکھوں پہ چربی چڑھی ہوئی تھی, کانوں پر پردے پڑے ہوئے تھے, سن نہیں رہے تھے, بول نہیں رہے تھے. آج آپ غزہ جا رہے ہو, کس لیے؟ جو کام اسرائیل نہیں کر سکا, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کہا ہے نا, ہم اس کو دیکھتے ہیں. اس نے کیا کہا ہے کہ ہم حماس کو ڈی ویپنائز کریں گے, جو کام اسرائیل نہیں کر سکا ہم کریں گے. اور تم پھر ڈونلڈ ٹرمپ کون ہوتا ہے غزہ کا مالک بننے والا؟ اس نے بورڈ بنایا ہے, اس کا تحیات مالک ہے. وہ حاکمیت, آنرشپ, مالک ہوں میں. ایک حاکم ہوتا ہے, حاکم مالک نہیں ہوتا ہے. حکومت جو کرتا ہے وہ مالک. ایک ہوتا ہے آنرشپ, مالک. وہ کہتے ہیں میں مالک ہوں یہاں کا, غزہ کا. کس ضابطے اور قانون کے تحت؟ قرآن کی نص سے صریح ہے کہ جو بھی مسلمانوں کی سرزمین پر غیر مسلموں کے قبضے میں ساتھ دیتا ہے وہ مجرم ہے. لہذا بات سنو, خان صاحب کا حق ہے یہ, ان کی ڈاکٹر کو ملیں, ان کا پراپر میڈیکل چیک اپ رہنا چاہیے وقتاً فوقتاً. ان کے جن پر گھر والوں کو, لوگوں کو, ہم سب کو اطمینان ہو, ان کے اپنے ڈاکٹرز ہیں, لہذا ان کو بھیجنا چاہیے. خان صاحب ایک بہادر انسان ہے, شجاع انسان ہے. اس کے پلیٹلیٹس نہیں گرے ہیں, وہ نہیں کہتا مجھے پاکستان سے باہر لے جاؤ. وہ اس کا پمز میں لے کے آگے بھئی پراپر علاج کرانا چاہیے, پراپر چیک اپ ہونا چاہیے. تو یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے حقیقت میں یہ واقعاً یہ بھی جرم ہے, یہ مجرم ہے. اور خان صاحب کو کوئی بھی تکلیف ہوئی نا, یہ ذمہ دار ہیں, یہ ذہن میں رکھ لیں. خان صاحب جیل کے اندر ہے, عوام کے دلوں میں ہے. یہ خان صاحب کا سپاہی ہے, کیسے لوگ احترام کرتے ہیں ان کا, کیسے ان کو ملتے ہیں, کیسے عزت دیتے ہیں. یہ خود نکلے نا باہر اس طرح سے, کبھی چلے جائیں لوگوں میں, پھر دیکھیں ان کا کیا حال ہوتا ہے. اس کے پاس منصب نہیں ہے, کرسی نہیں ہے, اقتدار نہیں ہے, لوگوں کے دلوں کا محبوب ہے. اور یہ جتنا وہ محبوب ہے اتنے لوگوں کی نگاہوں میں یہ گرے ہوئے ہیں, یہ نااہل ہیں, انکمپیٹنٹ ہیں. اور انشاءاللہ العزیز عوامی جدوجہد کے ذریعے خدا والمتعلق دن ضرور لائے گا کہ ان نااہلوں سے نجات ملے گی اور پاکستان آگے بڑھے گا. علامہ صاحب, آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی اڈیالہ جیل میں بہت پہلے, کافی عرصہ پہلے. جی ہاں. تو وہ آپ سے کہتے ہیں کہ مجھے واقعہ کربلا سنائیں. نہیں, ایسی بات نہیں, واقعہ کربلا سنانے والی بات نہیں ہوئی ہے. یہ تو جتنے منہ اتنی باتیں ہیں. ٹھیک ہے, یہ بتا دیں کہ خان صاحب نے آپ کو سارا ہولڈ دیا ہے مذاکرات سے لے کے تحریک تک, اور ابھی وہ اس سچویشن میں ہے. تو 8 فروری ہر کسی کو باہر نکلنا ہے, جو بھی پاکستان سے محبت کرتا ہے. وہ مزدور ہے, وہ کسان ہے, وہ ٹیچر ہے, وہ جوان ہے, وہ مرد ہے, وہ خاتون ہے, وہ بلوچ ہے, پنجابی ہے, سندھی ہے, مہاجر ہے, پشتون ہے, گلگتی ہے, بلتی ہے, کشمیری ہے, جس کے بھی پاکستان کے ساتھ کنسرنز ہیں اسے باہر نکلنا چاہیے 8 فروری کو. یہ 8 فروری بیداری کا دن ہے. 8 فروری ان ظالم حکمرانوں کے غرور کو توڑنے کا دن ہے, ان کی اوقات ان کو یاد دلانے کا دن ہے. 8 فروری پرامن طریقے سے نکلنا ہے. پرامن جدوجہد میں ہی طاقت ہوتی ہے. انہوں نے 9 مئی کو خود بنایا, انہوں نے فالس فلیگ آپریشن تھا. کہاں CCTV کیمروں کی فوٹیجز ہیں, کیوں نہیں لے کے آتے؟ انہوں نے باقاعدہ ایک عوامی موومنٹ کو ایک اور طرف لے کے چلے گئے یہ لوگ. لہذا عوام سے ڈرتے ہیں, نہیں چاہتے عوام باہر نکلیں, نہیں چاہتے عوام سے خوفزدہ ہیں. عوام کو irrelevant سمجھتے ہیں, عوام کو یہ کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں, یہ عوام کے ووٹوں کے اور حق رائے دہی کے مخالف ہیں.
ان کا بس چلے تو آئین کو پھاڑ کے پرے پھینکیں. علامہ صاحب یہ بتائیے گا کیونکہ دو شخصیات ہیں، ایک آپ ہیں اور ایک محمود خان اچکزئی صاحب ہیں، جن کو خان صاحب نے پوری اتھارٹی دی ہوئی ہے کہ آپ مذاکرات کریں، آپ سڑکوں پہ آئیں، جو لائحہ عمل بنتا ہے آپ بنائیں اور اس حکومت سے ہماری جان چھڑوائیں، اور خان صاحب کی بھی رہائی کی جو ہے وہ لوگ دیکھ رہے ہیں اس کی طرف. تو سر آپ لوگ یہ بتائیے گا، ابھی تو 9 دن ہیں، خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی، ان کی آنکھ کا آپریشن ہوا ہے، اس کے حوالے سے کوئی خبر نہیں آ رہی، تو 9 دن ابھی مزید لوگ کیا کس طرح دیکھیں کس کی طرف دیکھیں؟ پہلی بات سنیں، آپ کا کیا فیصلہ ہے؟ ہمارا فیصلہ یہی ہے کہ